نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah An-Naba Amma yatasa'alun Amma kis cheez ke baare mein Yatasa'alun Seen, Hamza, Lam, Su'ila Sawal karna Ya wo ke liye hai Wa'anun jama ke liye hai Ta bahami taur par Ek dusre se sawal karna किस चीज के बारे में वो एक दूसरे से सवाल करते हैं पूछगिछ करते हैं पूछते हैं अन नबाइल अजीम अन का मतलब बारे में अबाउट नबा नून बा हमजा खबर बहुत बड़ी पहले सवाल पूछा अल्लाह सुभान तआला ने और फिर सवाल के जवाब में एक और सवाल पूछा यानी लोग एक दूसरे से किस चीज के बारे में पूछ रहे हैं बड़ी खबर के बारे में पूछ रहे हैं बारे में बहुत बड़ी खबर के अल्लाजी वो जो हम वो फी ही इसमें मुख्तलिफून फर्क फर्क हैं इख्तलाफ करने वाले हैं जुदा जुदा हैं कौल आम फाम कल्ला पूछते फिरते हैं हालांकि राय मुख्तलिफ है हरगिज नहीं कल्ला हरगिज नहीं सयालमून अनकरीब वो जान लेंगे सुम्मा कल्ला सयालमून फिर हरगिज नहीं अनकरीब वो जान लेंगे अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा क्या नहीं हमने बनाया जमीन को मिहादन बिछोना अलम क्या नहीं नजअल हमने बनाया अल अर्ज़ा जमीन को मिहादन बिछोना आराम की जगह वल जिबाल औतादन और पहाड़ों को वाओ ता दाल गाड़ना औतादन कील मेखे गाड़े जाने वाले व खलकनाकुम अज़्वाजन और बनाया हमने तुमको जोड़े जॉर्ज पेयर्स वजअलना नौमकुम सुबातन और बनाया हमने नींद को तुम्हारी अस्सलातु खैरुम मिनन नौम नौम का मतलब नींद और बनाया हमने नौमकुम नींद को तुम्हारी सुबातन राहत सरूर सकून आराम का जरिया وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا اور بنایا ہم نے رات کو لامبا سین ڈھانپ لینا ریپ اپ کر لینا کور کر لینا اور بنایا ہم نے رات کو پردہ پوش ڈھانپ لینے والی وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا اور بنایا ہم نے دن کو روزی کمانے کا ذریعہ معاش کا ذریعہ وَبَنَيْنَ فَوْقَكُمْ سَوْعًا شِدَادًا اور تعمیر کیا ہم نے بنایا ہم نے تعمیر کیا ہم نے اوپر تمہارے سات سخت سات شدید مضبوط وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے سِرَاجًا وَحَاجًا اور بنایا ہم نے چراغ روشن گرم واوہا جیم اور بنایا ہم نے چراغ کو وحاجن واوہا جیم وہ جس میں گرمی ہو حدت ہو آگ ہو تپش ہو اور روشنی ہو تپش روشنی آگ حدت حرارت جس میں سب میں اکٹھی ہو یعنی گرمی اور روشنی کا ذریعہ وَأَنزَلْنَا اور اتارا ہم نے مِنَ الْمُعْصِرَاتِ
بادلوں یا بدلیوں میں سے ماءً پانی سجاجن موسلادھار سا جیم جیم قصیر ہونا زیادہ تعداد میں ہونا قصیر ہونا بہت زیادہ ہونا اور اتارا ہم نے بدلیوں سے پانی قصیر تعداد میں موسلادھار لنخرج به حبا ونباتا تاکہ ہم نکالیں خوراجیم تاکہ ہم نکالیں ساتھ اس کے دانے اور نباتات نباتات کا مطلب پودے ہریالی سبزہ وجنات الفافا اور کچھ باغات لام فافا لام فافا کا مطلب ہوتا ہے لپیٹنا لپیٹنا اور باغات لپٹے ہوئے لپیٹے ہوئے اور اصل میں مطلب کیا ہے ایسے باغات جس میں درختوں کی لمبی لمبی شاخیں ہیں اور ایسی شاخیں ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے گرد لپٹ کر بہت گھنا سبزہ اور وہ نظارہ دکھا رہی ہیں تو لہٰذا لمبی شاخوں والے باغ یا لپٹے ہوئے لپیٹے ہوئے باغ اِنَّا يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا بے شک دن فیصلے کا وہ ہے مقررہ وقت پر مقرر کیا جانے والا یوم ينفق فی السور دن وہ پھونکا جائے گا دن وہ پھونکا جائے گا بیچ سور کے فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا پس تم آ جاؤ گے گرو در گرو فوج در فروج وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ اور کھول دیا جائے گا فَتَحَ اور کھول دیا جائے گا آسمان کو فَقَانَتْ أَبْوَابًا اور پس وہ ہو جائے گا دروازے اور کھول دیا جائے گا آسمان کو پس وہ ہو جائے گا دروازے وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ سیر کرنا چلانا اور وہ چلائے جائیں گے پہاڑ چلائے جائیں گے روانہ کیے جائیں گے جاری کیے جائیں گے چلائے جائیں گے پہاڑ فَقَانَتْ سَرَابَا پس وہ ہو جائیں گے سراب سراب اس چیز کو کہتے ہیں جو دور سے بہت بہت قابل اعتماد لگتی ہے اور قابل اعتماد اعتبار لگتی ہے لیکن حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں ہوتی پس وہ ہو جائیں گے سراب ریت کی طرح کیونکہ سراب میں بھی ایکچولی کیا ہوتی ہے ریت ہوتی ہے اِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا بے شک جہنم وہ ہے را سین دال رصدا کا مطلب ہوتا ہے گھات گھات وہ جگہ جہاں چھپ کر دشمن پر وار کرنے دشمن پر حملہ کرنے یا دشمن پر قابو کرنے کے لیے جس جگہ پر چھپ کے بیٹھا جاتا ہے دشمن کی گھات لگا کر بیٹھے ہیں مرسودن گھات لگائی ہوئے بے شک وہ جہنم بے شک جہنم وہ ہے گھات لگائے ہوئے لِتْطَاغِينَ مَآبًا واسطے سرکشوں کے معابن ٹھکانا لیے یا واسطے سرکشوں کے طَاغِينَ مَآبًا ٹھکانا لَابِسِينَ فِيهَا أَحْقَابًا لامبا سا ٹھہرنا رکنا رکنے والے لابسینا رکنے والے ٹھہرنے والے قیام کرنے والے بیچ اس کے احقابن احقابہ کس کو کہتے ہیں 80 سال سے زیادہ کا وقت جیسے سینچری ہوتی ہے ڈیکیڈ ہوتی ہے دہائی ہوتی ہے صدی ہوتی ہے اس طرح احقابن عربی زبان میں 80 سال کے وقت کو تقریباً کہتے ہیں وہ ٹھہریں گے بیچ اس میں اصل میں مطلب کیا ہوتا ہے طویل مدت لمبا پیریڈ یا 80 سال سے زیادہ کا میعاد لا يزوقون فیہا بردا ولا شرابا نہیں وہ چکھیں گے نہیں وہ چکھیں گے بیچ اس کے باردن کچھ ٹھنڈا
کوئی ٹھنڈک اور نہ کوئی پینے والی چیز نہ کوئی مشروب الا حمیما وغساقا مگر کھلتا ہوا پانی حمیم واؤ استغفر اللہ رب مگر کھلتا ہوا پانی سوائے کھلتا ہوا پانی اور غساق غساق وہ گندا بدبودار کالا گاڑا مشروب ہے جو جہنمیوں کو پینے کے لیے دیا جائے گا استغفر اللہ غساقہ کا دوسرا مطلب زخموں کی دھوبن بھی ہے جزا وفاقا بدلہ ہے پورا پورا بدلہ ہے پورا پورا مکمل انہم کانوا لا یرجون حسابا وجہ پتہ کیا ہے ان کو کیوں اس عذاب سے دوچار پتہ کیوں کیا جا رہا ہے انہم کے بے شک وہ کانوا وہ تھے لا یرجون حسابا نہیں وہ امید رکھتے تھے کسی حساب کی نہیں وہ امید رکھتے تھے کسی حساب کی وَقَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا اور وہ جھٹلاتے تھے انہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو جھٹلانا اور انہوں نے جھٹلایا ساتھ ہماری آیات کو اچھی طرح سے مکمل طریقے سے جھٹلانا وَقُلَّ شَيْءٍ اور ہر ایک چیز کو اَحْصَيْنَاهُ حَصَادِيَا اچھی طرح سے شمار کر رکھا ہے ہم نے اس کو ہر ایک چیز کو اچھی طرح سے باریکی سے شمار کر رکھا ہے ہم نے اس کو کتاباً لکھ کر فذوقوا پس چکھو فلن نزیدکم الا عذابا پس ہرگز نہیں ہم زیادہ کریں گے تم کو پس ہرگز نہیں ہم بڑھائیں گے تم کو مگر یا سوائے ایک عذاب میں اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا بے شک واسطے متقیوں کے کامیابی ہے سکسیس ہے فوز العظیم پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں فازا یا فازو بے شک واسطے یا لیے تمام متقیوں کے ڈرنے والوں کے پرہیزگاروں کے بچنے والوں کے مفازن کامیابی ہے کیا ہے کامیابی حدائق و اعناب باغات حدیقہ کی جمع حدائق حدیقہ کہتے ہیں ایسے باغ کو جس کے ارد گرد دیوار اور باڑ بنی ہوں باغات اور انگور وقواعب اترابا وقواعب قواعب قاف عین با سے ہے قاب کہتے ہیں ابھار کو قابہ بھی زمین پر پہلی بننے والی عمارت زمین پر پہلا ابھار ٹخنوں کو کیا کہتے ہیں الل کعبین ہم نے وضو کے احکامات میں پڑھا تھا ٹانگ کے نیچے ہڈی کا ایک ابھار کواعبا وہ اس عمر کی بچیاں جن کے سینے پر ابھار نمایاں ہو جائے جوان اطرابن ہم عمر ہم سن نوجوان اور ہم سن ہم عمر وقعسن اور کچھ پیالے دہاکن بھرے ہوئے دہاکن بھرا ہوا ایک جام اور دہاکن کہتے ہیں ایسے جام کو کہ ایک کے بعد دوسرا آتا چلا جائے وقعسن دہاکن اور جام یا پیالے بھرے ہوئے لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نہیں وہ سنیں گے اس میں کس میں جنت میں نہیں وہ سنیں گے اس میں کوئی لغو کوئی مہمل اور نہ کوئی جھوٹ جزا من ربک جزا ہے ایک بدلہ ہے رب سے تمہارے اطاعا حسابا اطاع انعام بے حساب رب السماوات والارض رب پالنے والا رب واو آسمانوں کا اور زمین کا وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے ہما کی ضمیر کس پر جا رہی ہے آسمانوں اور زمینوں پر
Ar-Rahmani, Rahman, La yamlikuna minhu khitaba. Nahi wo ikhtiyar rakhte usse kisi khitab ka, kisi baat ka. Yawma yakumu ruhu. Din wo khade ho jayenge, wo qaim honge, wo khade honge, ruh. Wal malaikatu saffa. Aur farishte saf basta, safon mein. لَا يَتَكَلَّمُونَا نہیں وہ بات کریں گے نہیں وہ بات چیت کریں گے اِلَّا سَوَائِ مَگَرْ مَنْ عَزِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ جسے وہ اجازت دے گا واسطے اس کے رحمان نہیں وہ آپس میں بات چیت کریں گے نہیں وہ ہم کلام ہوں گے سوائے یا مگر جسے اجازت دے گا واسطے اس کے رحمان وَقَالَ صَوَابًا اور وہ کہے گا ٹھیک بات اور وہ کہے گا درست بات ذَلِكَ الْيَوْمُ الْحَقُ یہ ہے حق کا دن فَمَنْ شَاءَ اتَّخِذَ إِلَىٰ رَبِّهِ مَآبًا بس جو کوئی چاہے بس جو کوئی چاہے وہ پکڑ لے خواہ ظالباؤں طرف اس کے رب کے ٹھکانا اِنَّا بِشَكْ هَمْ أَنذَرْنَاكُمْ متنبع کرتے ہیں ہم تم کو عذاباً قریباً ایک عذاب قریبی يَوْمَ يَنظُرُ الْمَرْعُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ دن وہ دیکھے گا دن وہ دیکھے گا آدمی انسان مَا قَدَّمَتْ جو آگے بھیجا يَدَاهُ ہاتھوں نے اس کے مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ جو آگے بھیجا اس نے ہاتھوں سے اس کے وَيَقُولُ الْكَافِرُ اور وہ کہے گا کافر اور وہ کہے گا کفر کرنے والا کافر يَا لَيْتَنِي ہائے بربادی میری ہائے کاش میں قُنْتُ تُرَابَا میں ہوتا مٹی خاک صدق الله العظيم